الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الصلاة، هيا على الصلاة، هيا على الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. السلام عليكم ناظرين، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مری میں ہیوی سنو فال جاری ہے. جو لوگ مری آ رہے ہیں وہ اپنے حفاظتی تدابیر کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیں، ان سے گزارش کی جاتی ہے. اور بہت زیادہ برف باری ہو رہی ہے، اور اپنا جو پہلے تو کوشش کریں فیملیز جو ہیں وہ اوپر مری جانے کی ضد نہ کریں، پیچھے ہی کہیں جگہ بہت سی ہیں رک جائیں، اور سنو فال جب ختم ہو جائے تو اس کے بعد آپ چلے جائیں. ابھی حالات اس ٹائم مری مار روڈ ہو گیا یا کارٹ روڈ ہو گیا، یہ ساری جگہ پہ ہیوی سنو فال جاری ہے. جب تک وہ رکتی نہیں ہے تب تک حالات ٹھیک نہیں ہوتے. البتہ مشینری انتظامیہ کام تو کر رہی ہے، لیکن چونکہ چھوٹی گاڑیاں جو ہوتی ہے 4x4 نہیں ہوتی، وہ کسی جگہ پہ بھی رک جائے، دو گاڑیاں رک جائے تو پیچھے آ کے لائنیں لگ جاتی ہیں اور پھر حادثے کا شکار ہوتا ہے اس میں. تو آپ سے درخواست کی جاتی ہے، جو خاص کر کے باہر سے لوگ آتے ہیں ان سے، ابھی بہت سے لوگ جو ہیں وہ مطلب آ بھی چکے ہیں، کوئی آ رہے ہیں تو یہ ضرور اپنی حفاظتی تدابیر کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ چیٹا موڑ کے مناظر ہیں. یہ چیٹا موڑ میں ہم، تو اس سے پیچھے پیچھے مطلب قدرے حال بہتر ہے ایریا، باقی اس سے آگے جانا وہ ٹھیک نہیں ہے. ہاں البتہ آپ کی گاڑی 4x4 ہو، چین ہو، تو آپ ڈرائیو کر سکتے ہو تو پھر آپ جا سکتے ہیں. جزاک اللہ.